السلام عليكم فريندز، كيسے آپ سب؟ امید کرتی ہوں ٹھیک ہوں. تو ابھی ہم سینک جا رہے تھے تو مجھے یہ راستہ اچھا لگا تو میں ادھر ویڈیو بنانے آئی تھی. اور ادھر ایک استھانہ بھی ہے تو اس وجہ سے شوز ہوتے ہیں نا، میں شوز کو مشکل ہوتا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں راستہ نہ بھی ہے. ادھر دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر پانی بھی بہت زیادہ ہے، ایک بڑا سا دریا ہے. دیکھیں اس آستانے کا نام مصلی شریف ہے. اس آستانے کا نام مصلی شریف ہے. تو ادھر ہوا بہت زیادہ آ رہی ہے اور یہ آستانے کا اندر کا سائٹ ہے. اب ہم جاتے ہیں نیچے پھر سے گاڑی میں بیٹھنے کے لیے.